सूरत यासीन, मुकम्मल उर्दू तर्जुमा। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम फरमाने वाला है। यासीन, कसम है कुरान हकीम की, बेशक आप रसूलों में से हैं, सीधे रास्ते पर हैं। ये कुरान गालिब और रहम करने वाले की तरफ से नाज़ल किया गया है, ताकि आप इस कौम को डराएं जिनके बाप दादा को नहीं डराया गया था, सो वो गाफिल हैं। यकीनन उनमें अक्सर पर बात साबित हो चुकी है, सो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तोक डाल दिए हैं जो ठोड़ियों तक हैं, सो उनके सर ऊपर उठे हुए हैं। और हमने उनके आगे एक रुकावट और पीछे भी एक रुकावट बना दी और उनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया, सो वो कुछ नहीं देखते। उनके लिए बराबर है, आप इन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। आप तो सिर्फ उसी को डराते हैं जो नसीहत की पैरवी करे और बेदेखे रहमान से डरे, सो उसे बख्शिश और इज्जत के अजर की खुशखबरी सुना दें। यकीनन हम ही मर्दों को जिंदा करेंगे और हम लिखते हैं जो वो आगे भेजते हैं और उनके आसार, और हर चीज़ हमने एक वाज़ेह किताब में महफूज कर रखी है। और आप इन्हें मिसाल सुनाएं, शहर वालों की, जब उनके पास रसूल आए। जब हमने उनकी तरफ 2 रसूल भेजे तो इन्होंने उनको झटलाया, फिर हमने तीसरे के जरिए तक़वियत दी, तो सब ने कहा, बेशक हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। वो बोले, तुम तो हम जैसे इंसान हो और रहमान ने कोई चीज़ नाज़ल नहीं फरमाई, तुम महज झूठ बोलते हो। इन्होंने कहा, हमारा रब जानता है कि हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं, और हमारे ज़िम्मे सिर्फ साफ तौर पर पहुंचा देना है। वो बोले, हम तुम्हें बदशगुन समझते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें संसार कर देंगे और तुम्हें दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। इन्होंने कहा, तुम्हारी बदशगुनी तुम्हारे साथ है, किया इसलिए कि तुम्हें नसीहत की गई, बल्कि तुम हद से बढ़ने वाले लोग हो। और शहर के किनारे से एक शख्स दौड़ता हुआ आया, उसने कहा, ए मेरी कौम, इन रसूलों की पैरवी करो, उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगते और वो हिदायत याफ्ता हैं। और मुझे किया है कि मैं इस ज़ात की इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया है और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। क्या मैं इसके सिवा दूसरे माबूद बना लूं? अगर रहमान मुझे नुकसान पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे किसी काम ना आ सकेगी और ना वो मुझे बचा सकेंगे। यकीनन मैं उस वक्त खली गुमराही में हूँगा। मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया, सो मेरी बात सुन लो। कहा गया, जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो बोला, काश मेरी कौम को मालूम होता कि मेरे रब ने मुझे बख्श दिया और मुझे इज्जत वालों में शामिल कर लिया। और इसके बाद हमने उसकी कौम पर कोई लश्कर आसमान से नहीं उतारा और ना हम उतारने वाले थे। ये तो सिर्फ एक चनगाड़ थी, बस वो सब बुझकर रह गए। हाय अफसोस बंदों पर, कोई रसूल उनके पास नहीं आया मगर वो इसका मजाक ही उड़ाते थे। क्या इन्होंने देखा नहीं कि हम उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर चुके हैं कि वो उनकी तरफ लौटकर नहीं आएंगे, और सबके सब हमारे सामने पेश किए जाएंगे। और एक निशानी उनके लिए मुर्दा ज़मीन है, हमने इसे जिंदा कर दिया और इसमें से अनाज निकाला तो वो इसमें से खाते हैं। और हमने इसमें खजूरों और अंगूरों के बाग बना दिए और हमने इसमें चश्मे जारी कर दिए, ताकि वो इसके फल खाएं, हालांकि उनके हाथों ने उसे नहीं बनाया, तो क्या ये शक्र अदा नहीं करते? पाक है वो ज़ात जिसने सब कसम के जोड़े पैदा किए, जो ज़मीन उगाती है और ख़ुद उनके वजूद और वो चीज़ें जिन्हें वो नहीं जानते। और एक निशानी उनके लिए रात है, हम इससे दिन खींच लेते हैं तो वो अंधेरे में रह जाते हैं। और सूरज अपने ठिकाने की तरफ चलता है, ये तकदीर है गालिब और जानने वाले की। और हमने चाँद के लिए मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि वो पुरानी खजूर की शाख की तरह हो जाता है। ना सूरज के लिए मुमकिन है कि चाँद को पकड़ ले और ना रात दिन पर सबकत कर सकती है, और सब अपने अपने मदार में तीर रहे हैं। और उनके लिए एक निशानी ये है कि हमने उनकी नस्ल को भरी हुई किश्ती में सवार किया।
اور ہم نے ان کے لیے ویسی ہی اور سواریاں پیدا کی جن پر وہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو انہیں گرفت کر دیں، پھر ان کے لیے کوئی فریاد رسا نہ ہو اور نہ وہ بچائے جائیں، مگر ہماری طرف سے رحمت اور ایک وقت مقرر تک فائدہ اٹھانا ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس سے ڈرو جو تمہارے آگے ہے اور اس سے بھی جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی نہیں آتی مگر وہ اس سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرو تو کافر ایمان والوں سے کہتے ہیں، کیا ہم اس کو کھلائیں جسے اگر اللہ چاہتا تو کھلا دیتا؟ تم تو کھلی گمراہی میں ہو۔ اور وہ کہتے ہیں، یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو؟ وہ تو ایک ہی چنگھاڑ ہوگی جو انہیں پکڑ لے گی اور وہ جھگڑنے کی بھی فرصت نہ پائیں گے، اور نہ وہ اپنی وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اور سور پھونکا جائے گا تو وہ اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف دوڑیں گے، کہیں گے، ہائے ہماری خرابی، کس نے ہمیں ہماری قبروں سے اٹھا دیا؟ یہ وہی ہے جو رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا۔ یہ تو صرف ایک ہی چنگھاڑ ہوگی تو سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے۔ پس آج کسی جان پر کچھ ظلم نہ ہوگا اور تمہیں صرف وہی بدلہ دیا جائے گا جو تم عمل کرتے تھے۔ یقیناً جنتی آج اپنے کاموں میں خوش ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سائے میں تختوں پر ٹیک لگائے بیٹھے ہوں گے، ان کے لیے وہاں میوے ہیں اور ان کے لیے جو وہ چاہیں گے۔ ان سے کہا جائے گا مسکراتا ہوا چہرہ، سلام، قول ہے مہربان رب کی طرف سے۔ اور کہا جائے گا مسکراتا ہوا چہرہ، اے مجرمو، آج الگ ہو جاؤ، اے بنی آدم، کیا میں نے تمہیں حکم نہ دیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ میری عبادت کرنا، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور یقیناً اس نے تم میں سے بہت سی جماعتیں گمراہ کر دیں، کیا تم سمجھتے نہ تھے؟ یہ ہے وہ دوزخ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، آج اس میں اس کے بدلے میں داخل ہو جاؤ جو تم کفر کرتے تھے۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو کچھ وہ کرتے تھے۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیتے پھر وہ راستے کی طرف دوڑتے تو کہاں دیکھ سکتے، اور اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ پر انہیں مسخہ کر دیتے تو نہ وہ آگے بڑھ سکتے اور نہ پیچھے لوٹ سکتے۔ اور ہم جسے لمبی عمر دیتے ہیں اس کی تخلیق کو الٹ دیتے ہیں، تو کیا وہ سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے اسے شعر سکھایا ہی نہیں اور نہ یہ اس کے لائق ہے، یہ تو صرف نصیحت اور واضح قرآن ہے، تاکہ جو زندہ ہے اسے ڈرائے اور کافروں پر بات ثابت ہو جائے۔ کیا انہوں نے یہ نہ دیکھا کہ ہم نے ان کے لیے اپنے ہاتھوں کی پیدا کی ہوئی چیزوں میں سے چوپائے بنائے، پس وہ ان کے مالک ہیں، اور ہم نے انہیں ان کے لیے رام کر دیا، سو ان میں سے کچھ ان کی سواری ہیں اور کچھ کھاتے ہیں، اور ان میں ان کے لیے اور فائدے اور مشروبات ہیں، تو کیا وہ شکر نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ کے سوا معبود بنا لیے تاکہ وہ ان کی مدد کیے جائیں، وہ ان کی مدد کرنے کے قابل نہیں ہوں گے اور وہ ان کے لیے لشکر کی طرح پیش کیے جائیں گے۔ پس آپ ان کی باتوں سے غمگین نہ ہوں، بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں۔ کیا انسان نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا پھر وہ کھلا جھگڑالو بن گیا؟ اور وہ ہمارے لیے ایک مثال بیان کرتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول جاتا ہے، کہتا ہے، کون ہڈیوں کو زندہ کرے گا جب وہ بوسیدہ ہو جائیں گی؟ کہہ دیجئے، انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا اور وہ ہر مخلوق کو خوب جاننے والا ہے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے سبز درخت سے آگ پیدا کی تو تم اس سے آگ سلگاتے ہو۔ کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں کہ ان جیسے پیدا کرے؟ کیوں نہیں؟ اور وہ سب کچھ پیدا کرنے والا جاننے والا ہے۔ اس کا حکم بس یہی ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے کہتا ہے، ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔
سو پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے۔